बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी के नाज़रीन, आज मैं आपको बताने लगा हूँ जन्नत और जहन्नम कैसी होगी। मरने के बाद दूसरी ज़िंदगी जो हमेशा रहेगी। इसमें हर इंसान एक आखिरी मंजिल है जो कि जन्नत है या फिर जहन्नुम। लेकिन आखिर ये जन्नत और जहन्नुम है क्या? कम ओ पेश तमाम मुसलमानों के ज़हनियों में इतना तसव्वुर मौजूद है कि अल्लाह ताला ईमान लाने वाला और नेक अमल करने वालों को आखिरत में इनामों अकरम से नवाजेगा, जो कि जन्नत की सूरत में होंगे, जहां वो ऐश व आराम की ज़िंदगी बसर करेंगे। जन्नत तो गाइस हर किसी को अच्छी लगती है नाज़रीन। हर कहते हैं कि हर कोई ये चाहता है कि मुझे जन्नत मिले, मुझे जन्नत मिले, लेकिन मरना कोई नहीं चाहता। कहते हैं हम जिंदा भी रहे, हमें जन्नत भी मिले। ये एक अजीब इनकी माइंड है। आगे चलते हैं। जबकि ईमान ना लाने वालों और बड़े अमाल करने वालों को आखिरत में अल्लाह ताला मुख्तलिफ किस्म के अजाब देंगे, जो कि दोज़ख की सूरत में होगा, जहां वो तकलीफ दे जिंदगी बसर करेंगे। जन्नत। पहले हम अल्लाह की रहमत यानी जन्नत के बारे में कुरान और हदीस की रोशनी में आपको चंद तफसीलात बताते हैं। ठीक है। जन्नत के चौड़ाई ज़मीन और आसमान के बराबर। सूरत अल इमरान आयत नंबर 133 में ये फरमाया गया है कि और जन्नत के फल और बहारें दायमी होंगी। सूरह रायत नंबर 32। जन्नत में भूख और प्यास नहीं होगी। सूरह ताहा आयत नंबर 118 में है ये। पूरे कुरान के जितने भी गाइस वो है ना, जो लिखा हुआ है, जो भी कुरान में सुनते हैं, ये उसके मुताबिक मैं आपको बताने लगा हूँ। आप भी इसको फोकस रहिएगा, सुनिएगा, समझिएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ। ठीक है जी। अहले जन्नत सोने के कंगन और सब्ज रेशम के लिबास पहन कर तकिएदार मसल्लों पर मज़े करेंगे। सूरह कहफ आयत नंबर 31 में ये फरमाया गया है जी। अहल जन्नत अक्ल पर असर अंदाज ला होने वाली सफ़ेद रंग की लजीज शराब पिएंगे। सूरह साफ़ात आयत नंबर 40वीं और 47वीं नंबर आयत है, जिसमें यह फरमाया गया है अहले जन्नत के लिए हीरो और मोतियों जैसी शर्मीली निगाहों वाली खूबसूरत बीवियां होगी, जिन्हें इससे पहले किसी जिन या इंसान ने छुआ तक नहीं होगा। सूरत रहमान आयत नंबर 6 और आयत नंबर 58 में है ये। अब चंद अहादीस बयान करेंगे। जन्नत में बीमारी, बुढ़ापा और मौत नहीं होगी। अगर जलती औरत अपने कंगन समेत दुनिया में झांक ले तो सूरज की रोशनी को इस तरह ख़त्म कर देगा जिस तरह सूरज की रोशनी तारों को ख़त्म कर देती है। अगर जलती खातून दुनिया में एक दफ़ा झांक ले तो मशरिक से मगरिब के दरमियान हर चीज़ को रोशन कर दे और सारी फिज़ा को खुशबू से मअतर कर दे। ये बहुत लंबी गई स्टोरी है, इसको समझने वाला ही समझ पाएगा। आप बंदा इसको नहीं समझ पाएगा, लेकिन आपने कोशिश करनी है कि मैं क्या कह रहा हूँ जी। जन्नत के महल सोने और चांदी की ईंटों से बने हैं। इसका गाढ़ा तेज खुशबू वाला मुश्क है। इसके संगरीज मोती और यकूत की है और इसकी मिट्टी ज़ाफ़रान के है। ज़ाफ़रान की मिट्टी है इसकी, जो सबसे महंगी है हमारे मुल्क पाकिस्तान में। जन्नत के 100 दर्जात हैं। हर दर्जे के दरमियान ज़मीन व आसमान के बराबर फासला है। जन्नत के फलों का एक गोशा ज़मीन व आसमान की सारी मखलूक के खाने से भी ख़त्म नहीं होगा। जन्नत में हमें किसी चीज़ की गरज, ना हमें भूख लगेगी, ना हमें प्यास लगेगी, हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतना कुछ होगा, हमें मतलब देख के ही दिल भर जाएगा।
جنت میں ایک درخت کا سایہ اس قدر طویل ہوگا کہ اس کے سائے میں ایک گھوڑے سوار 100 سال تک چلتا رہے تب بھی سایہ ختم نہیں ہوگا۔ جنت میں کمال برابر جگہ ساری دنیا اور دنیا بھر کی تمام نعمتوں سے زیادہ قیمتی ہے۔ حوض کوثر پر سونے والی اور چاندی کے پیالے ہوں گے جن کی تعداد آسمان کے ستاروں کے برابر ہوگی۔ گائز یہ سوچے وہاں پر اتنے کچھ ہوگا کہ آسمان کے تارے آپ نے کبھی گنے ہیں؟ نہیں گنے نا، کتنے تارے ہوتے ہیں آسمان کے، گل گل کے تھک جاؤ گے، یہ نہیں ہوں گے، ختم ہی نہیں ہوں گے۔ آپ کو پہلے تو پورے واضح ہی نظر نہیں ہوں گے نا، آپ گل بھی لوگے نا وہ پورے نہیں ہوں گے، اتنے آسمان میں تارے ہوتے ہیں۔ اور ہمارے پاس اتنے سونے اور چاندی کے پیالے ہوں گے ہمارے پاس جنت میں۔ اب ہم بات کریں گے جہنم کے بارے میں کہ جہنم کیسی ہوتی ہے، اس پہ کتنے ہم پہ غضب نازل ہوں گے، کتنے اس پہ گناہ کے درجات ہوں گے، ہم آپ کو اس کے بارے میں بتائیں گے۔ جہنم، ہم اللہ پاک کے غضب و جلال یعنی جہنم کے بارے میں کچھ آیت ملاحظہ فرمائیں۔ جہنم کے لیے آگ کے لباس کاٹے جائیں گے، ان کے سروں پر کھولتا ہوا پانی ڈالا جائے گا جس سے ان کی کھالیں ہی نہیں بلکہ پیٹ کے اندر کے حصے تک گل جائیں گے۔ گھل کے نا اندر، کیسے بتاؤں میں آپ کو، جیسے آلو کا پانی میں ابالتے ہیں نا، فل ابال دو اس کو اگر آپ ہاتھوں میں دبا دو نا وہ بھی پس جاتے ہیں۔ دیکھا آپ نے آلو کیسے پستے ہیں، ہمارا وہ حال ہوگا۔ جی آگے چلتی ہے۔ جہنمیوں کے لیے آگ کا اوڑھنا اور آگ کا بچھونا ہوگا۔ جہنمیوں کی گردنوں میں توق، ہاتھوں میں زنجیریں اور پاؤں میں بیڑیاں پہنا کر آگ میں گھسیٹا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ یہ لکھا ہوا ہے سورہ حاقہ آیت نمبر 30-31، سورہ مومن آیت نمبر 71 اور 72 میں یہ لکھا ہوا ہے۔ جہنمیوں کو جہنم میں آگ کے پہاڑ صعود پر چڑھا دیا جائے گا۔ سورہ مدثر آیت نمبر 17 میں لکھا۔ دیگر وہ اذان ہو رہی تھی تو اس لیے میں رک گیا تھا، اب آگے پڑھتے ہیں۔ جہنمیوں کو پینے کے لیے زخموں سے بہنے والا خون اور پیپ کا آمیزہ دیا جائے گا۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 16 میں لکھا گیا ہے۔ یہ گلیز اور بدبودار کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا جو منہ سے لگاتے ہی سارے چہرے کو بھون ڈالے گا۔ اللہ۔ سورہ کاف آیت نمبر میں لکھا ہوا ہے۔ بد مزہ، بدبودار، کڑوا اور کانٹے دار درخت جہنمی کو کھانے کے لیے دیا جائے گا۔ سورہ الغاشیہ آیت نمبر 6 میں لکھا گیا ہے۔ یہ جہنم میں جہنمیوں کو مارنے کے لیے لوہے کی گرز ہوگی۔ سورہ حج آیت نمبر 21 میں لکھا گیا ہے۔ جہنمیوں کو تنگ و تاڑی کوٹھریوں میں ٹھونس دیا جائے گا جہاں وہ موت کی تمنا کریں گی لیکن موت نہیں آئے گی۔ سورہ فرقان آیت نمبر 13 میں بھی لکھا گیا ہے۔ جہنم کے بارے میں چند احادیث مبارکہ بھی ملاحظہ کر لیجئے، ٹھیک ہے۔ جہنم میں اونٹوں کے برابر سانپ ہوں گے جن کے ایک مرتبہ کاٹنے سے جہنمی 40 سال تک زہر کا اثر محسوس کرتا رہے گا، اور بچھو کھجوروں کے برابر ہوں گے جن کا ایک مرتبہ کاٹنے سے جہنمی 40 سال تک زہر محسوس کرتا رہے گا۔ سانپ اور بچھو دونوں کاٹیں گے، دونوں کا 40 سال تک ہم پہ زہر کا اثر رہے گا، اور پتہ نہیں ہمیں کتنی دفعہ وہ ہمیں کاٹیں گے اگر ہم جہنم میں اگر ہم گنہگار ہوئے تو۔ لیکن ہم سب سے اللہ سے ہی توفیق ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے گناہ معاف کر دے، آمین ثم آمین۔ جہنمی کا ایک دانت احد پہاڑ کے برابر ہوگا۔ جہنمی میں اس قدر آنسو بہائیں گے کہ ان میں کشتیاں چلا جا سکیں گی، اتنا وہاں پہ رویا جائے گا۔ جہنم میں کافر کے دو کندھوں کا درمیان فاصلہ 3 روز سوار کی 3 دن مسافت کے برابر ہوں گے۔ جہنمی کی کھال کی موٹائی 42 ہاتھ تقریباً 63 فٹ ہوں گے۔ جہنم کو قیامت کے روز کھینچ کر آنے کے لیے 4 ارب تو 92 کروڑ فرشتے مقرر کیے جائیں گے۔
جہنم کی گہرائی اس قدر ہے کہ اس کی تہہ میں گرنے والا شخص مسلسل 70 برس تک گرتا چلا جائے گا، 70 سال تک اس کی تہہ میں جائے گا۔ اتنا ایک گہرا گڈھا ہے جہنم۔ جہنت اور جہنم کے بارے میں قرآن و حدیث کے حوالے سے یہ ایک مختصر سا تعارف ہے جو ہم نے پیش کیا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بارگاہ رحمت میں جگہ دے اور دوزخ کے عذاب سے پناہ دے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کو خوش و آباد رکھے، آمین ثم آمین۔